अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मुहतरम अजीज साथियों, आज मौलाना तारिक जमील से मैं एक बड़ी अपील करने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आपका साथ रहा, वो अपील क्या है? वो हम सब के फायदे की अपील है। जितने भी इंसान दुनिया में हैं, सिर्फ मुसलमान नहीं, सिर्फ मसलक के लोग नहीं, बल्कि जितने भी इंसान दुनिया में हैं, वो अपील सबके लिए फायदेमंद होगी अगर आपने साथ दिया। सबसे बड़ा फायदा क्या होने वाला है कि आपसी जो तोड़ है, मसलकी जो झगड़ा है, उसको खत्म कराने के लिए मैं इनको जरिया बनाकर इन तक ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं। इसलिए कि मैं इतनी पहुंचेली कोई हस्ती तो हूं नहीं कि मैं इनसे डिबेट कर लूं। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आपको वीडियो पूरी वॉच करना है खास तौर से, और लाइक कमेंट तो करना ही करना है। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो मत करो, लेकिन कमेंट करो, लाइक करो, इससे इंस्पिरेशन आगे जाएगा और एक बड़ा झगड़ा खत्म होता हुआ नजर आएगा। मेरे मोहतरम अजीजों, ये बड़ी हस्ती में इनका शुमार होता है, इनकी शख्सियत किसी पहचान के मोहताज नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही ज्यादा अखलाक वाली, बहुत ही ज्यादा किरदार वाली, बहुत ही ज्यादा हुस्न सलूक वाली, बहुत ही ज्यादा इकराम वाली बात मैं अक्सर इनको करते हुए देखता हूं। तो मैं ये चाहता हूं कि जो इतना बड़ा विवाद कायम है और जो बरेली मसलक का इश्काल है, उस पर कुछ रोशनी डालने की भी तो कोशिश करना चाहिए, ताकि हम एक और नेक हो जाएं। मैंने कभी आज तक कोई ऐसी बैठक नहीं देखी कि बड़े बड़े उलमाए कराम जो हैं, जैसे मौलाना तारिक जमील हैं, मुफ्ती तारिक मसूद हैं, और इस तरीके से मौलाना अरशद मदनी हैं, ये सारे लोग एक जगह बैठे हों और विवाद को और झगड़े को खत्म करने की कोशिश किए हों और इश्काल को खत्म करवाने की कोशिश किए हों। इसलिए मैं एक एक उलमाए कराम को, मुफ्तियान कराम को टारगेट करके, हो सकता है किसी के दिल में बात चुभ जाए, और कुछ वजाहत भी इसकी करता हूं और कुछ इस्लामिक नॉलेज भी पहुंचाने की कोशिश करता हूं। जैसा कि आज 3 बड़े नॉलेज पहुंचाऊंगा। मुझे ऐसा लगता है कि 70% मुसलमानों की बड़ी तादाद इस नॉलेज से नावाकिफ है, जो आखिर में मैं बताऊंगा। मौलाना तारिक जमील से एक बड़ी रिक्वेस्ट, एक बड़ी गुजारिश करने के बाद, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको देखा कि आपकी वीडियोस में मैंने देखा कि किरदार और अखलाक की और आपसी जोड़ की और भाईचारा की ऐसी बात करते हुए आप नजर आते हैं कि मैं मिसाल नहीं दे सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, हालांकि बहुत से उलमाए कराम ऐसे हैं, लेकिन खास तौर से मैंने देखा कि बहुत ही ज्यादा इकराम की बात आप करते हैं कि उम्मत आपस में बिखरी हुई है, टूटी हुई है। क्या सिर्फ मिंबरों से ये बोल देने से काम चल जाएगा कि जो है उनको काफिर मत कहो, इनको काफिर मत कहो, उनको काफिर ना कहें, इनको काफिर ना कहें, बल्कि इसको खत्म कराने की पूरी ताकत, पूरी सलाहियत हमको लगानी होगी, और इस पे हमें अड़ना होगा। जैसे किसी हराम काम से हम अड़ जाते हैं, जैसे कोई कुफ्र के काम से हम अड़ जाते हैं कि हम नहीं करेंगे, किसी हाल में नहीं करेंगे, तो हम आपस में जोड़ पैदा करने के लिए अड़ जाएं। जैसे हमसे कोई कुफ्र कहलवाना चाहे तो हम अड़ जाते हैं, चाहे हम कितने भी सीधे हों, सादे हों, भोले हों, बाले हों, लेकिन उस वक्त हम एकदम शिद्दत परस्त हो जाएंगे और किसी हाल में कुफ्र को अपनाने के लिए तैयार नहीं होंगे। तो ये जो झगड़ा, जो विवाद फैला हुआ है, ये लोगों को कुफ्र की तरफ भी ले जा रहा है और मुर्तद होने की तरफ ले जा रहा है। बहुत बड़ी तादाद मोटे मोटे मसाइल से नावाकिफ है। मेरे मोहतरम अजीजों, मुझे रोना आता है, बस मैं आंख से अपना आंसू नहीं दिखा सकता, लेकिन जब मैं चल चल कर सर्वे करता हूं तो बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की गुस्ल के फर्ज नहीं जानती, निकाह के टूटने के मसाइल नहीं जानती, नमाज के वाजिब नहीं जानते, और पूछने के बाद इधर का उधर, उधर का इधर बताने की कोशिश करते हैं। और बहुत से भाइयों का तो ये हाल है, जब बताओ तो वो नाराज होते हैं, कहते हैं चलो हमको सब आता है, हमको सब आता है। और बहुत बड़ी तादाद में तो भाइयों को आता ही नहीं। हमारी बहन बेटियां मुर्तद हो रही, अगर एक ताकत, एक जान बनकर जिंदगी गुजारते और अपने अपने एतबार से दावत भी देते रहते एक दूसरे को, जैसा कि अल्लाह के रसूल की सीरत है, जो अल्लाह के नबी का तरीका है दावत देने का, तो इसलिए मैं बहुत बड़ी रिक्वेस्ट मौलाना तारिक जमील से करना चाहता हूं कि आप इतने बड़े मौलाना हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको कबूल किया है, आपको शोहरत दी, इज्जत दी है, तो इतना बड़ा काम आप क्यों नहीं कर रहे हैं? वीडियो बना बना कर डालने की कोशिश करो ना। देवबंद के उलमाए कराम को बार बार रिक्वेस्ट दो अपने बयान के अंदर, और बड़े बड़े उलमाए कराम की बैठक करो, ताकि लोगों को सोशल मीडिया के जरिए से देखने को मिले कि मौलाना तारिक जमील आपसी इख्तिलाफ पर, आपसी झगड़े पर, और जो इश्कालात हैं हकीकत में, मौलाना साहब हकीकत में जो इश्काल हैं, अगर उसको हटाने के बाद कुरान हदीस का कोई नुकसान नहीं होता है, कुरान हदीस के खिलाफ नहीं होता, तो फिर आप उसको हटवाने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे हैं? जब वो कुरान हदीस से उसका कोई नुकसान नहीं है,
کوئی مخالفت نہیں ہے. بزرگان دین نے یہ ساری باتیں لکھ دی ہیں اور اگر اس کو آپ ہٹواتے ہیں تو قرآن حدیث کا کوئی نقصان نہیں ہے. دیکھیے میں کسی کی طرف سے بات نہیں کر رہا ہوں, تو آپ کو ہٹوانے کی پوری طاقت پوری کوشش کرنا چاہیے, جبکہ اس سے اتفاق قائم ہو سکتا ہے, ہم متحد ہو سکتے ہیں, ہم متحد ہو سکتے ہیں. اسی لیے شاعر نے کہا کہ منتشر ہوں گے تو خود مٹ جائے گا اپنا وجود. میرے دوستو ویڈیو پر جانا مت, آج بہت بڑی طلب میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. منتشر ہوں گے تو خود مٹ جائے گا اپنا وجود, متحد ہوں گے تو قدموں میں زمانہ ہوگا. ہمارے منبر سے بیان دینے کی وجہ سے اور ہماری جو محنت ہے وہ محدود ہونے کی وجہ سے اور اس پر ہماری نگاہ نہ جانے کی وجہ سے امت کا کتنا بڑا نقصان ہے, امت کتنا ذلیل ہوئی, امت نے کتنی ایک دوسرے کی برائی کرنے پر مجبور ہو گئی, جبکہ ہم یہ بھی نہیں سمجھ پا رہے ہیں. ہم کسی مسلک والے کی, جیسے مثال کے طور پر ایک بریلوی طبقے کا کوئی انسان جا رہا ہے جس کا مسلک, یعنی لوگ کہتے ہیں بریلوی مسلک, حالانکہ بریلوی کوئی مسلک نہیں ہے, بریلوی کوئی مسلک نہیں ہے, وہ ایک قصبہ ہے اور وہاں جو لوگ رہتے ہیں ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ لوگ بریلوی ہیں, تو اس کو بریلوی مسلک بنا دیا گیا. اسی طریقے سے دیوبند لوگ جہاں رہتے ہیں اس کو دیوبندی مسلک بنا دیا گیا. کن لوگوں نے بنایا ہے میں خود ہی حیران ہوں, میں خود ہی نہیں سمجھ پا رہا ہوں. تو اب غور طلب یہ ہے کہ اس پر بار بار ویڈیوز ڈالنے کی کوشش کرو اور تمام علماء کرام کو ڈالنے کی کوشش کریں, اور دھیرے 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 انشاءاللہ تعالی اس میں بہت بڑی کمی پاتے ہوئے آپ دیکھیں گے. اگر آپ کی جدوجہد, میری جدوجہد, ایک ایک فرد کی, ایک ایک مسلمان کی جدوجہد رہی, جیسے آپ ویڈیو کو اٹھائے 4-6 لوگ تک شیئر کر دیے, وہ اٹھائیں 4-6 لوگ تک شیئر کر دیں, جتنی ویڈیو اس پر بنے اس کا جو ہے ویلکم کر کے اور لوگوں میں شیئر کریں. اور اگر اس میں کوئی بات ایسی ملتی ہے جیسے کہ میں دیوبندی مسلک کے خلاف, یعنی اس کی نفرت کے خلاف ویڈیو بنا دیا اور اس کی انسلٹ کر دیا, تو ایسی ویڈیو کو ہرگز جو ہے شیئر نہ کرو. اگر میں نے انسلٹ ان کی نہیں کی ہے اور ملاپ کرانے کی کوشش کی ہے اور وہ اشکال ہٹوانے کی کوشش کی ہے جس سے قرآن حدیث کا کوئی نقصان نہیں ہوتا, تو بزرگان دین کی بات اتنی جو ہے قابل محترم نہیں ہے کہ اس بات کو اس میں رکھا جائے, چاہے بہت بڑی تعداد مسلمانوں کی بکھر جائے, ٹوٹ جائے, بہ جائے, برباد ہو جائے. اس لیے ایسے موقع پر ان اشکالات کو وہاں سے نکالا جائے تاکہ دل کو اطمینان ہو سکے. ہو سکتا ہے اس سے ایک بڑا جوڑ پیدا ہو جائے, جبکہ وہ قرآن حدیث بھی نہیں ہے. اگر قرآن حدیث ہے تو مت چاہیے, لیکن قرآن حدیث جب نہیں ہے, بزرگان دین کی لکھی ہوئی اور ان کے ذہنوں میں جو بات آئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے مکمل کرنے کے بعد ان کے ذہنوں میں جو بات آئی ہے, وہ ضروری نہیں کہ اس کا باقی رہنا, اس کو کسی کتابوں میں محفوظ رکھنا, یہ ضروری نہیں ہے. اگر اس کی وجہ سے اتنا بڑا انتشار ہے, میری بات سمجھنے کی کوشش کرنا, ہو سکتا ہے آپ کی رائے میرے اوپر, آپ کا کمنٹ میرے اوپر برا بھی آ سکتا ہے, لیکن اتنے بڑے توڑ کو دیکھ کر امت سسک رہی ہے, تڑپ رہی ہے. امت موٹے موٹے مسائل نہیں جانتی, امت مرتد ہو جا رہی, اس کو پتہ نہیں کہ میں اسلام سے خارج ہو گیا. میرے محترم عزیزو, اس پر آپ کی اپنی کیا رائے تھی, آپ کمنٹ میں ضرور لکھنا. اور 3 مسائل میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ اگر آپ کے اوپر قربانی, جیسے قربانی کے مسائل کو لے کے بہت بڑی تعداد کنفیوز ہے کہ قربانی جو کما رہا ہے, بچا رہا ہے, اس کو جو ہے اپنے نام کرانا ہے, لیکن وہ اپنے باپ کے نام کرا رہا ہے, دادا کے نام کرا رہا ہے, ماں کے نام کرا رہا ہے, تو وہ نفلی قربانی ہوگی, اس کی قربانی نہیں ادا ہوئی جب تک کہ پہلی قربانی اس کے نام سے نہیں ہوگی. اس کے بعد والی جتنی قربانی ہے وہ نفلی عبادت ہے, اگر کرائے گا تو ثواب ہے, نہیں کرائے گا تو کوئی گناہ نہیں ہے. اور دوسری جانکاری یہ دینا تھا میرے محترم عزیزو کہ مذاق میں بھی اگر آپ نے کسی کو ڈرا دیا, جیسے مثال کے طور پر کوئی سویا تھا, اپنا چپل رکھ کے, اپنی رسی رکھ کے وہاں سے وہ ہٹا لیا کہ میں اپنے دوست کو تھوڑی دیر کے لیے پریشان کروں, تو یہ بھی ناجائز کام ہے, حرام ہے. ایک صحابی سوئے ہوئے تو اپنی رسی رکھ کے دوسرے صحابی جو ہے وہاں سے رسی کو ہٹا لیا, تو یہ صحابی اٹھے تو پریشان ہو گئے کہ میری رسی کہاں گئی, میری رسی کہاں گئی. اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد پھر وہ بتایا کہ میں نے مذاق کے طور پر یہ کام کیا تھا. تو اللہ کے رسول کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ بالکل سخت ناراض ہو گئے کہ آپ مذاق میں بھی کسی کے ساتھ اس طرح کا کام نہ کرو, اس لیے کہ تھوڑی دیر کے لیے جو اچنبھے میں پڑ گیا سامنے والا, اس کا بھی گناہ ملے گا اور یہ ایک حرام کام ہے. اور تیسرا میرے محترم عزیزو یہ ہے کہ طوفان سے, ہوا سے, یا جس طرح بھی کسی کا اگر باغ ہے, اس باغ میں اگر کسی کا آم ہے, امرود ہے, بہت سے فروٹ ہیں جو طوفان کی وجہ سے اور اس طریقے اپنے آپ سے بھی گر جاتے ہیں, تو کیا ان کو اٹھا لیا جائے, کھا لیا جائے؟ تو ایسا نہیں ہے. بہت سے لوگ تو ڈائریکٹ توڑنے کو تو گناہ سمجھتے ہیں, لیکن پڑا ہوا جو رہتا ہے زمین میں اس کو گناہ نہیں سمجھ پاتے. حالانکہ وہ بھی پوچھنے کا حکم ہے, اس کی بھی اجازت لینی ہوگی, اس لیے کہ
وہ اس کی ملکیت ہے, آپ اس سے پوچھ کر اس کے بعد ہی اٹھا سکتے ہیں. طوفان اور آندھی کے ذریعے سے چیزیں گری ہیں تو آپ دوڑ کے جا کے نہیں اٹھا سکتے, چلتے ہوئے نہیں اٹھا سکتے. راستے میں جا رہے ہیں, پیڑ ہے کسی کا گر گیا ہے روڈ پہ, آپ نہیں اٹھا سکتے جب تک کہ اس کی اجازت نہیں ہوگی. اس لیے اس ویڈیو کو بہت بڑی تعداد میں شیئر کرو. 3 بڑے مسائل کے ساتھ میرے محترم عزیز, اور ایک طلب و فکر ہوتی ہے کہ آپ ضرور ساتھ دیں گے, شیئر کریں گے. بڑے حوصلے کے ساتھ ویڈیو بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. السلام علیکم.